بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان کی قومی اشیاء کے نام. پاکستان کی قومی زبان اردو ہے. قومی مچھلی محاشیر ہے. قومی کھیل کا نام ہاکی. قومی ممالیہ جانور ڈولفن. پاکستان کا قومی لباس شلوار قمیض. قومی شاعر علامہ محمد اقبال ہیں. قومی پھل آم ہے. قومی رہنما قائد اعظم محمد علی جناح ہے. قومی جانور مارخور ہے. قومی شکاری جانور برفانی چیتا ہے. قومی پرندہ چکور ہے. قومی نصب العین ایمان اتحاد و تنظیم ہے. قومی پھول چمبیلی ہے. قومی دن 23 مارچ ہے. قومی سبزی بھنڈی ہے. قومی پرچم سبز ہلالی ہے. قومی کھانا نہاری ہے. قومی مٹھائی گلاب جامن ہے. قومی مشروب گنے کا رس ہے. پاکستان کا قومی نشان ہلال ستارہ ہے. پاکستان کا قومی درخت دیودار ہے. قومی رنگ سبز اور سفید ہیں. پاکستان کا قومی دریا سندھ ہے. قومی ترانہ پاک سر زمین ہے. پاکستان کا قومی پہاڑ K2 ہے. پاکستان کی قومی مسجد فیصل مسجد ہے.